وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال خان نے کوئٹہ میں نیب کے زیر اہتمام انسداد بدعنوانی تقریب سے خطاب میں کہا ہے کہ بدعنوانی ہمارے معاشرے کو دیمک کی طرح کھا رہی ہے۔ کرپشن کی ایک وجہ بنیادی ضروریات کی عدم دستیابی ہے، انصاف کی فراہمی سے تمام مسائل کا حل ممکن ہے۔ قدرت نے جسٹس کے ساتھ بیلنس کیا ہوا ہے، اور جہاں اس جسٹس میں بیلنس آؤٹ ہو جاتا ہے پھر اس طرح کی چیزیں ہمارے معاشرے میں اور ہماری سوسائٹی میں پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں بیسک نیڈز آف لائف، بیسک نیڈ آف اے لائف آف اے سوسائٹی از ویری کروشل۔ بیسک سوسائٹیز کی نیڈز کیا ہیں؟ پانی، بجلی، روڈ، صحت، ایک سوشو اکنامک اچھی سی لائف جو ایک ماحول آپ کو دے تاکہ آپ اپنی زندگی کر سکیں۔ اور اسی نظام کے اندر جب یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ ہوں تو آپ ایکسپیکٹ کریں گے کہ کوئی میٹر چھوٹا موٹا اگر آ جاتا ہے سوسائٹی میں جسٹس ملے گا اور جلدی ملے گا۔ میں بہت بڑے کاموں کی بات نہیں کر رہا ہوں، بیسک کاموں کی بات کر رہا ہوں۔